السلام علیکم، ویلکم ٹو سیف چینا برڈ چینل۔ امید کرتے ہیں کہ سب دوست بھائی خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں سیف علی اور آپ دیکھ رہے ہیں جی ہمارا برڈ چینل۔ تو آج کے برڈ چینل پہ ہم اپنے دوستوں کو دکھا رہے ہیں، یہ وائٹ فریل کے کچھ پیئر ہیں، یہ سارے کے سارے ماشاءاللہ سے بریڈر پیئر ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تین پیس یہ بیٹھے ہوئے ہیں، دو یہ ہیں اور ایک یہ اندر انڈوں پہ بیٹھا ہوا ہے میل۔ تو ایک پیئر نے یہ ادھر انڈے اتارے ہوئے ہیں۔ تو اگر کسی بھائی کو چاہیے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اویلیبل فار سیل ہے، یہ ریزنیبل پرائس میں ہے۔ پرائس بھی ہم آپ کو ساتھ ساتھ بتا رہے ہیں، یہ 5000 کا ایک پیئر ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ بریڈر پیئر 5000 کا ہے۔ تو یہ تین پیئر ہیں، اگر کسی بھائی کو چاہیے تو یہ تینوں پیئر 15000 میں اویلیبل ہیں۔ تو سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچ سکے۔ بہت بہت شکریہ۔ اوکے، اللہ حافظ۔